بیش پوچھے شافعی روزے جدا تب خیال آیا کرے نالین پاؤں سے جدا خیر سے آئی ندا یہ قصد ہے کیا آپ کا تم پہ نالین آؤ مصطفیٰ کیونکہ کانتا ہے عرش یہ تو تعلیم نالین ہے چوم لینے دو اسے نالین یہ بے چین ہے عرض کی پھر آپ نے اے خالق نی جن و بشر کیا سبب ہے دور پہ جب تو ہوا تھا جلوگر عرش پہ بلوا لیا تو غیب سے آئی ندا اس بات پر بھی غور ہو میاں تم کہاں موسیٰ کہاں وہ اور تھے تم اور یا محمد وہ نبی تھے لیکن تم پیغمبر بھی ہو اور محبوب بھی وہ فقط طالب تھے تم طالب بھی ہو مطلوب بھی یا محمد وہ نبی تھے لیکن تم ہمارا نور ہو بات اتنی ہے کہ تم خود ہی چراغ دور ہو عرش کی زینت عرش کی زینت تم ہی ہو مصطفیٰ فرشتے تو فرشتے ارے خود خدا پاک کہتا ہے عقل لڑ گئی سامعین آپ لوگوں کی فرمائش سے پہلے ایک شکوہ انہوں نے کہا وہ سنا دو آپ لوگوں کی فرمائش سے پہلے ہاں جی بالکل لیجئے سامعین شکوہ ایک بڑا حسین یاد آیا اور کہا دوستوں نے لیجئے توجہ انشاءاللہ یار بے فکر رہے آپ کی تمام فرمائشیں پوری ہوں گی اس بارش نے کیا کہنا ہم دیوانوں کو یار دیوانوں کو کچھ نہیں کہتی بارش وہ دھوپ نے کچھ کہتی تو یہ تو پھر بارش ہے Thank you.
بیتی نہیں، اپنے پر بیتی نہیں جو نبیوں پر بیتی وہ بات توجہ۔ ارے میں جان چکا حسن کی منزل ہے تجارت، بھیا توجہ بھیا تاکہ پھر آپ کی فرمائش تک پہنچوں، توجہ۔ میں جان چکا حسن کی منزل ہے تجارت، نہ تم سے شکایت نہ رقیبوں کا گلہ ہے۔ میں جان چکا حسن کی منزل ہے تجارت، نہ تم سے شکایت نہ رقیبوں کا گلہ ہے۔ لے ڈوبا فقط حسن ہی یوسف کو وگرنا منڈی میں کہیں آ کے پیغمبر بھی بکا ہے۔ اس کی بات آگے بڑھاؤں موضوع تک پہنچے۔ ارے عشق کی وعدات کچھ بھی نہ تھی اور ارے بڑھ گئی کون ہے جنہیں توبہ کی مل گئی فرصت،
لب کون ہے جنہیں توبہ کی مل گئی فرصت, ہمیں گناہ بھی کرنے کو زندگی کم ہے. اے لب کون ہے جنہیں توبہ کی مل گئی فرصت, ہمیں گناہ بھی کرنے کو زندگی کم, زندگی کم, زندگی کم ہے. کیونکہ ہم پیدا ہوئے آسان ہوئی, جب مرے ہوئی نماز اتنی سی, دین کا تو حساب لیتا ہے. مل گئی فرصت, ہمیں گناہ بھی کرنے کو زندگی کم ہے. اے لب کون ہے جنہیں توبہ کی مل گئی فرصت, ہمیں گناہ بھی کرنے کو زندگی کم, زندگی کم, زندگی کم ہے. کیونکہ ہم پیدا ہوئے آسان ہوئی, جب مرے ہوئی نماز اتنی سی, دیر کا تو حساب لیتا ہے. شیر پیش کر رہا ہوں بالکل نیا, محبوب صاحب لیجئے نظر کر رہا ہوں آپ کو. نام آئے امال کی تحریر ہے درست, یہ سوچ کر پر عقل پریشان ہو گئی. اے اللہ میں نے مانا, اس فرشتے نے اور اس فرشتے نے جو کچھ لکھا میں نے درست مان لیا, ان دونوں نے جو کچھ لکھا میں نے مانا. کو نام آئے امال کی تحریر ہے درست, یہ سوچ کر پر عقل پریشان ہو گئی. اے اللہ ان دونوں نے جو لکھا میں نے مان لیا, لیکن ایک بات سوچنے پر میں مجبور ہو گیا ہوں, وہ کیا بات ہے ذرا اس کا جواب دے دیں. کو نام آئے امال کی تحریر ہے درست, یہ سوچ کر پر عقل پریشان ہو گئی, یہ سوچ کر پر عقل پریشان ہو گئی. واقف نہیں ہے جبکہ فرشتے گناہ سے, کیوں کر انہیں گناہ کی پہچان ہو گئی. اور نیا شیر پیش کر رہا ہوں, توجہ. نکل کر خلد سے, ہاں بھیا, نکل کر باغ جنت سے میں آیا تھا دنیا میں. سنا ہے باد محشر پھر میری جنت کی دعوت ہے, سنا ہے باد محشر پھر میری جنت کی دعوت ہے. میں جنت میں چلا تو جاؤں پر یہ سوچ کر چپ ہوں, میں آدم ساتھ ہوں, مجھ کو بہک جانے کی عادت ہے. سامعین آخری شعر پڑھ کر میں اپنے دوستوں کی فرمائش پوری کر دوں, یہ نہ ہو بھائی وہ ملتان دوبارہ آنے ہی نہ دے. سامعین آخری شعر پڑھ رہے شفے کا توجہ. اے جنت تجھ میں حوروں کو سور رہتے ہیں, میں نے مانا ضرور رہتے ہیں. اے جنت تجھ میں حوروں کو سور رہتے ہیں, میں نے مانا ضرور رہتے ہیں. لیکن اے جنت تو آ طواف کر میرا, میرے دل میں حضور رہتے ہیں. بخش دے
बड़ी मेहनत बेटा, बड़ी मेहरबानी, चूंकि मेरे पास भी पेंसिल बुक तो होती नहीं, आमद का सिलसिला निकल जाता है शेर। अरे दिल के बाजार में दौलत नहीं देखी जाती, मिया दिल के बाजार में, अरे दौलत नहीं देखी जाती, प्यार हो जाए तो सूरत नहीं देखी। अरे तबस्सुम पे तो आलम हो निखावर कर मिया, माल अच्छा वो तो कीमत नहीं जा। अरे मैंने दिल दिया प्यार की हद थी, मैंने जान एक बार की हद थी, अरे ये मेरे इंतजार की हद थी मियां पे।
فرمائش آ گئی، لیجیے آپ کی فرمائش کا شیر۔ ارے شاہ پیرے کا مجھ کو ارادہ نہ تھا ترک توبہ کا، شراب پی لیجیے، فصل گل ہے شراب پی لیجیے، شرم کیسی جناب پی لیجیے، جو پیے چونکہ وہ منافق ہے، بے تکلف شراب پی لیجیے، آگے چل کر حساب ہونا ہے اس لیے بے حساب پی لیجیے۔ یارو مجھے معاف کرو، میں نشے میں ہوں، کیونکہ شیشے میں میں نشا، میں نشے میں ہوں، یہ اپنی مستی ہے کہ جس نے مچائی ہے ہر چل نشا، شراب میں ہوتا تو ناچتی وہ میں۔ ہاں بھیا غوث پورے والوں ایک بات کہوں، ایسا شعر سناؤں جو اگلے سال تک نہ بھولے، ایسا شعر سناؤں جو اگلے سال تک نہ بھولے، سنا دوں ملتان والوں کہہ دوں، ہاں بھائی تاڈا کی جانا میں کھڑے ہوں تو میں ہی جاؤں، زلفوں کی شام پی لیجیے، بڑی حسین ہے زلفوں کی شام پی لیجیے، ہمارے ہاتھ سے دو چار جام، ایک بار بڑی حسین ہے زلفوں کی شام پی لیجیے، ہمارے ہاتھ سے دو چار جام پی لیجیے، پلائے جب کوئی معشوق اپنے ہاتھوں سے شراب بھی نہیں رہتی حرام، پی لیجیے تبریز میاں۔
کتنے دیوانوں نے بارش میں تجھ کو سنا ہے, تجھ کو بارش میں سنا ہے, لہذا نے ان کو ایک اور نیا شعر سنا. ارے ملتان والوں تمہارے پاس تو یار ہمارے والد ہیں, یار آپ سے تو بہت پیار ہے ہمارا. لیجیے آپ کے پیار میں ایک شعر سنا رہا ہوں, لیکن ایک بات سن لیں, شعر تو بہت سنے ہوں گے لیکن پینے کا نیا طریقہ بتا کر جا رہا ہے. طریقہ نہیں سنا ہوگا, شعر بہت سنے ہوں گے, سب پرانے طریقے چھوڑ دو, نیا طریقہ, نیا طریقہ شروع کر دو. لیجیے توجہ. میں شرابی جام پر جام پینے سے کیا فائدہ, جام پر جام پینے سے کیا فائدہ, رات پی لو گے صبح اتر جائے گی. شعور کی بات ہے. جام پر جام پینے سے کیا فائدہ, رات پی لو گے صبح اتر جائے گی, صبح اتر جائے گی, صبح اتر جائے گی. بلکہ اپنے محبوب کی نظروں سے پی لو خدا کی قسم, عمر ساری نشے میں گزر جائے گی. میں اور میرے والد صاحب ایک دفعہ بیٹھے, ہاں بالکل بالکل سناتا ہوں بھیا, میں اور میرے والد صاحب بیٹھے ہوئے تھے, ہم دونوں ایک جگہ پہ بیٹھے, تو رات کا ٹائم تھا. میں نے کہا ڈیڈی اپنے آپ کو, آپ نے اپنے آپ کو زمانے بھر میں شرابی کہا, اب آپ کے بعد میں بھی کہہ رہا ہوں اپنے آپ کو شرابی. ایک دن اللہ کے حضور بھی حاضر ہونا ہے, سب نے جمع ہونا ہے, تو اگر اللہ نے کہا ہاں بھائی باپ بیٹے زمین پر کیا کرتے رہے تو پھر کی جواب دینا ہے. تو کہنے لگے بیٹا بیٹا وہاں نفسا نفسی کا عالم ہوگا, نمبر آنا ہی مشکل ہے. میں نے کہا بھائی تمہیں پہلا نمبر آپ کا اور میرا ہوا تو. چل گئے. ہاں بیٹا یہ شعر پڑھ دینا, جاؤ بخشے جاؤ. وہ کون سا شعر ہے آپ بھی سن لیں, کام آئے گا توجہ. اگر کھاؤ وہ اتنے انگور, اگر کھاؤ وہ اتنے انگور, تو میں سر میں کہہ دوں گا اے اللہ یہ شراب کی گولیاں کھاتے تھے ہم ساغر سے پیتے تھے. اگر اللہ نے کہہ دیا بھائی میں جانوں میرا میدان محشر جانے, بھائی یہ تو والد نے شیر پڑا وہ تو گئے, وہ کہیں گے بھی بیٹے کا علیحدہ حساب ہوگا اگر اللہ نے کہہ دیا تو. سامعین میں کیا جواب دوں گا ذرا وہ بھی سن لیں, میں کیا جواب دوں گا ذرا وہ بھی سن لیں. میں کہوں گا میں شرابی, اے خدا زندگی تو نے مجھے جینے کو دی, جی میں نے زندگی تو نے مجھے جینے کو دی, جی میں نے, تو نے لکھا تھا مقدر میں کہ پی پی میں نے. زندگی تو نے مجھے جینے کو دی, جی میں نے, زندگی تو نے مجھے جینے کو دی, جی میں نے, تو نے لکھا تھا مقدر میں کہ پی پی میں نے. زندگی تو نے مجھے جینے کو دی, جی میں نے, تو نے لکھا تھا مقدر میں کہ پی پی میں نے. اے اللہ سن, میں نہ پیتا تو لکھا تیرا غلط ہو جاتا, تیرے لکھے کو نبھایا یہ خطا کی میں نے.
دنیا کی ثروت نہیں مانگتا, میرے ساتھی میں دولت نہیں مانگتا, سامعین میں یہ تینوں چیزیں ہی نہیں مانگتا, تو پھر کیا مانگتا ہوں؟ تاج و تخت و حکومت نہیں مانگتا, دین و دنیا کی ثروت نہیں مانگتا, میرے ساتھی میں دولت نہیں مانگتا, بلکہ ساتھی ساتھی میرے ایک کام کر, ارے میں خانہ میرے نام کر, سامعین یہ میاں صاحب نے ریکارڈ کرایا ہوا تھا شعر جو میں نے آپ کے سامنے پڑھا, انہوں نے اپنی خواہش بیان کی تھی, سامعین میری کیا خواہش ہے ذرا وہ بھی سن لیں, میں شرابی, میں کا پرستار ہوں, میں خار بنا دے, میں کا پرستار ہوں, میں خار بنا دے, ساقی مجھے تو اپنا وعدہ خار بنا دے, اتنی پلا نہ دے سکوں شراب کی قیمت, تا عمر کے لیے قرضدار بنا دے, اتنی پلا نہ دے سکوں شراب کی قیمت, تا عمر کے لیے قرضدار بنا دے, تنخواہ کے بغیر کروں تیری نوکری, میں خانے کا مجھ کو تو چوکیدار بنا دے, سامعین اس موسم کے لیے ایک شعر پڑھ رہا ہوں, اس موسم کی مناسبت سے ایک شعر پڑھ رہا ہوں, ذرا توجہ, دیکھا جو اس نے یاد کو طبیعت مچل گئی, آنکھوں کا تک سور چھری دل پہ چل گئی, دیکھا جو اس نے یار کو طبیعت مچل گئی, آنکھوں کا تک سور چھری دل پہ چل گئی, ہم تمہیں لے رہے تھے تو جدائی کا تھا خیال, اب یہ ملال ہے کہ تمنا نکل گئی, پینے سے کر چکا تھا توبہ میں مگر بادل کا رنگ دیکھ کے نیت بدل گئی, میں شرابی نہیں, آپ کہیں گے یار شرابی شرابی اپنے آپ کو کہہ رہا, توبہ تو کر ہی نہیں رہا, بھائی توبہ کی طرف نہیں آنا, نہیں ایسی بات نہیں ہے, میں توبہ بھی کرتا ہوں, ذرا سنیے سامعین, ذرا دیکھیے گا میں توبہ کر رہا ہوں, آپ کہیں گے شیر سنا جاتا ہے, تبریز میاں کہہ رہا ہے بھائی شیر دیکھیے گا, سامعین توبہ کر رہا ہوں, یہ شیر سننے کے ساتھ ساتھ دیکھیے گا میں توبہ کر رہا ہوں, ذرا دیکھیے گا میں توبہ کر رہا ہوں, میں شرابی, توبہ توبہ شراب سے توبہ, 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 توبہ توبہ اور شراب سے توبہ, اب حقیقت میں بتاؤں کہ وہ کون سی شراب ہے, کوئی میرا دوست اپنے دل میں یا دماغ میں کوئی ایسا فیصلہ نہ کر لے, کیونکہ تمام مجاز کی باتیں ہوئی, سامعین آئیں حقیقت کون سی شراب کے بارے میں میاں صاحب نے اپنے آپ کو شرابی کہا آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں, وہ کون سی شراب ہے سامعین, وہ کوئی دنیاوی شراب نہیں ہے, وہ کوئی دنیاوی شراب نہیں, بلکہ اب جو میں بیان کر رہا ہوں وہ شراب ہے جس کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں, تمام باتیں ہوئی لیکن حقیقت سے جس کا تعلق ہے اب وہ شراب بیان کر رہا ہوں, وہ کون سی شراب ہے جس کے بارے میں اپنے آپ کو شرابی کہا, ذرا سن لیں وہ کون سی شراب ہے, ارے میں شرابی, نہ پلا دے جو کعبے کی بنی ہو ساقی, وہ شراب لا پلا دے جو کعبے کی بنی ہو ساقی, فاطمہ زہرا کی چادر سے چھنی ہو ساقی, وہ شراب لا پلا دے جو کعبے کی بنی ہو ساقی, فاطمہ زہرا کی چادر سے چھنی ہو ساقی, پاک ایسی ہو کے ولیوں کا وہ سینہ جیسے, خوشبو ایسی کہ محمد کا پسینہ جیسے, میں
سن لے، ایک میاں صاحب ہی اس دنیا میں شرابی نہیں، کس کس نے پی ہے چند کے نام بتا رہا ہوں، کس کس نے پی ہے چند کے نام بتا رہا ہوں۔ ارے میں شرابی؟ شرمند نے تو یہ اعلان کیا ہم سرکوں کا ٹاکر پیتے ہیں، تب ریت نے دی حج کر یہ صدا، ہم کھال کھچا کر پیتے ہیں، موسیٰ نے کہا کیا پیتے ہو، ہم ہوش اڑا کر پیتے ہیں، پینا تو انہیں کا پینا ہے جو عرش میں جا کر پیتے ہیں، سردار جہاں محبوب خدا ان نادونیم کے بالوں سے، میں شرم ہے جو کوثر کے دلی ان کالی کملیا والوں سے، پینے کا طریقہ ہے وائش جا پوچھ علی کے لالوں سے، جو صبر و رضا کے بندے ہیں وہ خون نہا کر پیتے ہیں، فرمایا لینوں سے شانے کیا ہم کو کمی ہے پانی کی، دکھلائی مسلح کے نیچے ایک نہر سی جاری پانی کی، گھبرائے ستمگڑ پھر سارے جب دیکھی روانی پانی کی، حسین نے ہنس کر فرمایا یہ بات تمہیں دکھلانی تھی، جو تک سے ہم اپنے نانا کی امت کو چھڑا کر پیتے ہیں۔ آخری شعر پڑھ رہا ہوں، وہ کون سی شراب ہے؟ آخری شعر پڑھ رہا ہوں، توجہ۔ افلاک سے کھینچی جاتی ہے، سینوں میں چھپائی جاتی ہے، توحید کی میں ساغت سے نہیں آنکھوں سے پلائی جاتی ہے، رنگ میں آج میرے ہوش ڈبا دے ساقی، پھول کا کٹورا مجھے بھر کے لا دے ساقی، میں پیوں تم بھی پیو دونوں شرابی ہو جا، میں پلاؤں تجھے تو مجھ کو پلا دے ساقی، وہ پنجے تن پاک کی مجھ کو الفت کا خمار، پاک پیالے مجھے گن گن کے پلا دے ساقی، اگر کوئی فیل کروں پی کے میں شریعت کے خلاف، پھر تو بے شک مجھے سولی پہ چڑھا دے ساقی، مدعا دل میں جو ہے وہی دبا سے نکلے، جو لڑ بنا کے بھی رو منہ سے یاد ہی نکلے۔ Come on, leave it.
ਕੌਰੇ